میرا نام غلام نبی ہے میرا تعلق ضلع خیرپور سندھ سے ہے میرے والد صاحب پاک فوج میں صوبیدار کے عہدے سے ریٹائر ہوئے پاکستان ملٹری اکیڈمی سے اعزازی شمشیر حاصل کرنا میرے لیے بڑی عزت کی بات ہے اپنے ملک کے دفاع کے لیے کسی بھی قسم کی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے